فاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلائق أجمعين، سيد الأولين والآخرين، إمام المرسلين وخاتم النبيين، سيدنا وشفيعنا وحبيبنا وحبيب إله العالمين أبي القاسم المصطفى. وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين الهداة المهديين المعصومين المظلومين، واللعنة الدائمة على أعداء الدين أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تعالى عز اسمه في محكم كتابه ومتقن خطابه: بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. صلوات الله عليه وسلم. ایک مرتبہ اور بلند تر صلوات. برادران عزیز، قرآن حکیم کے سورہ مبارک فصلت کی یہ ایک آیت ہے. یہ سورہ سورہ سجدہ میں سے ہے. اس کی 30ویں آیت ہے جو میں نے آپ حضرات کے سامنے تلاوت کرنے کا شرف حاصل کیا ہے. مضمون آیت یہ ہے کہ جن لوگوں نے یہ کہا کہ ہمارا پروردگار تو اللہ ہے، اور اس کے بعد وہ اپنے اس قول و قرار پر قائم رہے، استقامت اختیار کی، ان کے اوپر ملائکہ نازل ہوتے ہیں. تتنزل علیہم الملائکہ، ملائکہ نازل ہوتے ہیں اور وہ یہ کہتے ہیں کہ تم نہ ڈرو نہ غم کھاؤ. الا تخافوا ولا تحزنوا، نہ ڈرو نہ رنج کرو نہ غم کھاؤ. وابشروا بالجنۃ التی کنتم توعدون، اور بشارت ہے تمہیں اس جنت کی جس کا تم سے وعدہ کیا گیا ہے. اس آیت کا مضمون مسلسل ہے اس کے بعد کی آیت میں، جس میں کہا گیا ہے کہ نحن اولیاؤکم فی الحیات الدنیا وفی الآخرہ، اور ہم تو تمہارے ولی ہیں حیات دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی. ولکم فیہا ما تشتہی انفسکم، اور آخرت میں تمہارے لیے وہ سب کچھ ہے جو تمہارا دل چاہے. وَلَكُمْ فِيهَا مَا تَدْعُونَ، اور جو کچھ تم چاہو وہ سب کچھ ہے آخرت میں اور بہشت میں تمہارے لیے. اور کس عنوان سے ہے؟ نُزُلًا مِّن غَفُورٍ رَّحِيمٍ،
یہ سب اس عنوان سے ہے کہ وہ رب غفور و رحیم، اس کی طرف سے یہ بعنوان میزبانی، بعنوان پذیرائی، بعنوان مہمانی تمہارے لیے. توجہ ہے، آیات اس سے آگے بھی مسلسل ہیں مگر یہاں تک ایک خاص مقام ہے، نزلا من غفور الرحیم. آپ نے دیکھا کتنی بشارتیں ہیں اس آیت میں. یہ سب بشارتیں ان کے لیے ہیں جو صاحبان استقامت ہیں، جو لا الہ الا اللہ کہنے کے بعد اس قول لا الہ الا اللہ پر قائم رہیں. بھئی اچھے مسلمان ہونے کی بات تو الگ ہے، مومن ہونے کی بات تو الگ ہے. سچی بات، سادی سی بات، بڑی سادہ زبان میں یہ ہے کہ اچھے انسان ہونے اور مرد ہونے کی علامت بھی یہی ہے کہ انسان اپنے قول پر قائم رہے. اچھے مرد ہونے کی کیا شان ہے، اچھے انسان ہونے کی کیا شان ہے، قول پہ قائم رہنا. جب کہہ دیا ربنا اللہ، ہمارا پروردگار تو اللہ ہے، جب یہ زبان سے ادا ہو جائے فقرہ کہ ہمارا پروردگار، ہمارا پرورش کرنے والا، ہمارا رب، توجہ رکھیے گا اس مقام پر. ترجموں میں ایک ایک لفظ پر ٹھہر کر جو میں توجہ دلاتا ہوں اس کی وجہ ہے، یہ نہیں کہا جا رہا ہے صرف کہ ہمارا تو معبود اللہ ہے، یہ نہیں کہا جا رہا ہے کہ ہمارا تو معبود اللہ ہے، ہمارا پالنے والا اللہ ہے، ہمارا رب اللہ ہے، یعنی وہی معبود جسے ہم سجدہ کرتے ہیں، وہی معبود جس کی ہم عبادت کرتے ہیں، وہی ہمارا رب بھی ہے. یہ ہے کمال توحید. اس لیے کہ بہت سے ادیان وہ ہیں جو پوجا کسی کی کرتے ہیں اور رب کسی اور کو مانتے ہیں. دنیا میں موجود ہیں ادیان، پرستش کسی کی کرتے ہیں، پوجا کسی کی کرتے ہیں، عبادت کسی کی کرتے ہیں، لیکن رب کسی اور کو مانتے ہیں. اس لیے یہ کہا گیا کہ ان الذین قالوا ربنا اللہ، ہمارا رب اللہ ہے. یہ اتنا زبردست پیغام ہے کہ جو ہر دور کے ہر انسان کے لیے، صرف اسی فقرے میں بہت کچھ ہے، زندگی کے کسی بھی حصے میں انسان شرک میں مبتلا نہ ہو اور زندگی کے کسی شعبے میں انسان شرک میں مبتلا نہ ہو، نہ زندگی کے کسی حصے میں، نہ زندگی کے کسی شعبے میں. بالغ ہونے کے بعد انسان زیادہ بھٹکتا ہے، بالغ ہونے کے بعد انسان زیادہ بھٹکتا ہے، اس کی خواہشات بڑھتی ہیں، نفسانیت بیدار ہو جاتی ہے، اور جہاں نفسانیت بیدار ہوئی وہیں معصومیت رخصت ہوئی. دیکھیں نا، بچوں کو آپ معصوم کہتے ہیں اور بچے معصوم ہوتے ہیں، بچے خطا کار نہیں ہوتے، بچے معصوم ہوتے ہیں، بچے معصوم ہوتے ہیں، خطا کار نہیں ہوتے. دنیا کی کسی شریعت میں، دنیا کے کسی قانون میں بچوں کو خطا کار نہیں کہا جا سکتا. اگر کوئی گود کا بچہ رونے لگے
تو یہ نہیں سوچا جائے گا کہ بچے کی غلطی ہے کہ وہ رو رہا ہے، دیکھا جائے گا ماں نے کوئی کمی تو نہیں کی بچے کے حق میں۔ جائزہ ماں کا لیا جائے گا، جائزہ باپ کا لیا جائے گا، جائزہ پالنے والی کا لیا جائے گا، اگر دائی ہے تو اس کا جائزہ لیا جائے گا، وقت پہ دودھ دیا یا نہیں، وقت پہ اس کی اور ضرورتیں پوری ہوئیں یا نہیں۔ آخر بچہ رو رہا ہے تو کوئی تکلیف ہوگی، کوئی ضرورت ہوگی، ممکن نہیں ہے کہ بچہ بلا سبب روئے۔ لیکن ایسا ممکن نہیں ہے کہ بچے کو مورد الزام ٹھہرایا جائے کہ بچہ کیوں رو رہا ہے۔ اگر ایسا ہی رونے کا سلسلہ جاری رہا تو زیادہ سے زیادہ یہ جستجو کی جائے گی کہ کہیں کوئی بیماری تو نہیں ہے، کہیں کوئی تکلیف تو نہیں ہے، یعنی بغیر تکلیف کے بچہ نہیں رو سکتا۔ اور فرما رہے ہیں بچہ معصوم ہوتا ہے، بچہ کوئی خطا نہیں کر سکتا، خطا بڑوں سے ہوتی ہے۔ تو جناب والا جب بالغ ہو جاتے ہیں تو پریشان ہوتے ہیں اور پھر ادھر ادھر مختلف سہاروں کو تلاش کرتے ہیں۔ ہماری جوان نسل ذرا سا ہمارے اس جملے کو قبول کرنے میں تامل اور تردد کا شکار ہوگی، مگر میں پوری ذمہ داری سے عرض کر رہا ہوں، اگر دنیا کے مشرکانہ پروپیگنڈے کا اثر ذہن سے نکال دیں تو کبھی آپ اپنی کسی روزی روٹی کے مسئلے میں بھی پریشان نہیں ہوں گے۔ آپ یہ سوچ لیں کہ جب آپ خود کما نہیں سکتے تھے اس وقت کس نے غذا فراہم کی؟ کس نے غذا فراہم کی؟ آپ کما نہیں سکتے تھے، آپ کے ہاتھ دست و بازو اتنے قوی و مضبوط نہیں تھے، غذا کی ضرورت تھی مگر آپ غذا کسب نہیں کر سکتے تھے، کسب معاش کی قدرت نہیں تھی۔ یاد کیجئے کہ آپ کو اس دنیا میں بھیجنے سے پہلے، ماں کے آغوش میں بچہ بعد میں آتا ہے، ماں کے سینے میں اس کی غذا پہلے آ جاتی ہے۔ کسی مخلوق کو رب اکبر نے خلق نہیں کیا ہے مگر یہ کہ اس کے خلق کرنے سے پہلے اس کی ضرورتوں کا اہتمام کر دیا، اور جتنی ضرورتیں تھیں ساری ضرورتوں کا اہتمام کیا۔ ہم غافل ہیں، غفلت شعار ہیں، یہ دنیا دار غفلت ہے، غافل ہو جاتے ہیں۔ اور اس لیے اگر نظریاتی طور پر نہ صحیح تو عملی طور پر شرک میں مبتلا ہو جاتے ہیں۔ شرک یہی ہے کہ غیر خدا کو آپ اپنا سرپرست مان لیں، غیر خدا کو آپ اپنا پروردگار مان لیں، غیر خدا کو آپ اپنا پالنے والا تسلیم کر لیں۔ جو آج یہ شرک انفرادی سطح پر بھی ہو رہا ہے، اجتماعی سطح پر بھی ہو رہا ہے، پوری پوری قومیں مشرک بنی ہوئی ہیں، اس لیے کہ وہ نہ جانے کس کس کو اپنا پالنے والا سمجھ بیٹھی ہیں۔ اجتماعی مسئلہ ہے، سیاسی مسئلہ بھی ہے، اقتصادی مسئلہ بھی ہے، معاشرتی مسئلہ بھی ہے، ہر اعتبار سے یہ مسئلہ اہم ہے۔ یہاں پر ٹھہر کے ایک جملہ ضرور سمجھ لیجئے، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے علاوہ کسی کو بھی اپنا سرپرست ماننا شرک ہے، مگر جسے اللہ نے سرپرست بنایا ہو اس کو نہ ماننا بھی شرک ہے۔ صلوات پڑھ دیجئے محمد والے۔ دین کا مکمل تصور رہے تو انسان کبھی بھٹکے گا نہیں۔ قرآن مجید نے مکمل دین پیش کیا ہے، قرآن مجید کا موضوع ہی توحید ہے، اور انسان پیدا ہی اس لیے ہوا ہے کہ وہ اپنے پورے وجود کے ساتھ توحید حق پر گواہ بن جائے۔
یہ جملہ میں برابر کہہ رہا ہوں، مسلسل کہہ رہا ہوں مختلف مجلسوں میں. جب مسلمان بچے پوچھتے ہیں کہ ہماری غرض خلقت کیا ہے، بتائیے اللہ نے ہمیں کیوں پیدا کیا، تو میں کہتا ہوں اللہ نے آپ کو اس لیے پیدا کیا کہ آپ اس کے وجود پر گواہ بن جائیں. یہ کیا کم اعزاز ہے؟ یہ کم عزت کی بات ہے کہ آپ وجود حق پر، وحدت حق پر، ذات حق پر اپنے پورے وجود کے ساتھ گواہ بن جائیں، پورے وجود کے ساتھ، صرف زبان کے ساتھ نہیں، پورے وجود کے ساتھ، یعنی زبان پر بھی لا الہ الا اللہ ہو، دل میں بھی لا الہ الا اللہ ہو، اور آپ کے اعضاء و جوارے سے جتنے حرکات و سکنات ادا ہو رہے ہیں وہ سب اگر عبارت وجود کو پڑھا جائے تو لا الہ الا اللہ لکھا ہوا نظر آئے. لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ بہت بڑی حقیقت ہے، اس پر استقامت درکار ہے، قائم رہنا. جب کل میں یہاں وارد ہوا تھا لاہور میں، تو میں نے عرض کیا تھا کل کی مجلس میں بھی کہ میں نے دریافت کیا بھائی کس موضوع پر گفتگو کی جائے، تو ایک موضوع یہ سجیسٹ کیا گیا کہ عزاداری اور ہماری ذمہ داریاں، دوسرا موضوع یہ سجیسٹ کیا گیا کہ ایک مشہور فقرہ ہے کل ارض کربلا وکل یوم عاشورا، اس کی معنویت پر گفتگو ہو. ایک عنوان اور سجیسٹ کیا گیا کہ حضرت امام مہدی علیہ الصلاۃ والسلام، ان کے وجود مبارک کے تعلق سے ہماری کیا ذمہ داریاں ہیں، اس پر گفتگو ہو. ان تینوں موضوعات کا جواب ایک ہے، حضرت حجت علیہ السلام رسول اللہ کے آخری فرزند، وارث حسن و حسین، ذریۂ طیبہ و طاہرہ کے آخری فرد، آخری حجت خدا، آخری ولی امر، ان کے تعلق سے ہماری جو ذمہ داریاں ہیں وہ بس یہ ہیں کہ ہم استقامت پر رہیں. ان سے، ان کا مطالبہ ہم سے کیا ہے؟ استقامت. ہم قول لا الہ الا اللہ پر قائم رہیں، قول محمد الرسول اللہ پر قائم رہیں، ہم دامن ختم نبوت سے وابستہ رہیں، یہی ان کا مطالبہ ہے. وہ آئیں گے، تشریف لائیں گے، اس میں کوئی شک نہیں ہے، یہ کوئی اختلافی مسئلہ مسلمانوں کے درمیان نہیں ہے. میں دست ادب جوڑ کے عرض کر رہا ہوں، پوری ذمہ داری کے ساتھ عرض کر رہا ہوں، اور یہ کہنے کی ضرورت نہیں ہے بہرحال، لیکن بہت سے حضرات سادہ لوح سادہ دل حضرات ہوں گے جن کو عوام الناس کہا جاتا ہے، ان کے لیے جملہ کہہ رہا ہوں جہاں تک آواز جا رہی ہے، کہ قرآن میرے ہاتھوں پر رکھ دیجئے، میں قرآن لے کر کہہ سکتا ہوں، اور ممبر پر جب بیٹھا ہو کوئی ذمہ دار شخص تو قرآن دینے کی ضرورت نہیں ہے. ممبر پر بیٹھنا خود بڑی ذمہ داری ہے، ممبر پر بیٹھ کر عرض کر رہا ہوں کہ یہ عقیدہ، حضرت امام مہدی آخر الزمان علیہ السلام کا عقیدہ، مسلمانوں کے درمیان، ملت اسلامیہ کے درمیان، دین اسلام میں ہرگز ہرگز اختلافی عقیدہ نہیں ہے، ہرگز اختلافی عقیدہ نہیں ہے. قرآن سے ثابت ہے، احادیث پیغمبر جو احادیث صحیحہ ہیں، کوئی بڑے سے بڑا محدث ان حدیثوں کا انکار نہیں کر سکتا. ان حدیثوں سے ثابت ہے کہ حضور نے فرمایا قیامت نہیں آئے گی اس وقت تک جب تک کہ ہمارا قائم نہ آ جائے. بلند تر صلوات پڑھ دیجئے. بس یہ لقب ایک بار میں نے لے لیا آپ کے سامنے، اب بار بار نہیں لوں گا، اس لیے کہ اس لقب خاص کے آداب ہیں.
حضرت امام سید سجاد علیہ السلام جد ہیں، دادا ہیں، مگر روایتوں میں ہے کہ جب یہ لقب لیتے تھے حضرت مہدی علیہ السلام کا یہ لقب اس وقت وہ خود سراپا کھڑے ہو جاتے تھے، کھڑے ہو کر لقب لیتے تھے، کھڑے ہو کر ذکر کرتے تھے کہ جب میں وہ میرا بیٹا آئے گا تو اللہ دنیا کو عدل و انصاف سے بھر دے گا. اور فرمایا تو وہ تشریف لائیں گے تو کیا کریں گے؟ ان کے تشریف لانے میں کسی شک و شبہ کی گنجائش نہیں ہے. حضور کا ارشاد ہے قیامت آ نہیں سکتی. دیکھیں دونوں الفاظ میں یہ جو لقب ہے اس لقب میں اور قیامت میں روٹ ورڈ ایک ہے. میں جو لسانیاتی بحث اور نحوی بحث اور صرفی بحث اور اشتقاقی بحث کی طرف اشارہ کرتا ہوں بلا سبب نہیں کرتا ہوں. ڈکشنری اٹھا کر دیکھیے روٹ ورڈ مادہ ایک ہے، وہی قاما یقومو کھڑا ہونا ہے نا، اسی سے اسم فاعل جو ہے وہ ہے حضور کا لقب، اور اسی روٹ ورڈ سے قیامت ہے، اسی مادے سے قیامت ہے. تو قیامت آ ہی نہیں سکتی جب تک کہ وہ ذات مبارک یہاں ظہور نہ فرمائے اس دنیا میں. بات آ گئی ہے تو ایک دو جملوں میں عرض کروں تاکہ بہت سے حضرات ہوں گے جو کہ آشنا ہوں گے لیکن پھر بھی اطمینان قلب کے لیے، اور یہ اطمینان قلب کی طلب تو ابراہیم جیسے پیغمبر کو بھی رہتی ہے. اطمینان قلب کی طلب کسے نہیں ہوتی؟ حضرت ابراہیم، ابو الانبیاء، خلیل حق، خلیل حق، اور وہ کہتے ہیں کہ پروردگار لیطمئن قلبی تاکہ میرا دل مطمئن ہو جائے. اطمینان. تو جو حضرات ہیں ان کے لیے پھر عرض کر رہا ہوں اطمینان قلب کے لیے کہ دیکھیے یہ عقیدہ، پہلی بات تو یہ کہ یہ عقیدہ اس حقیقت کا اعتراف بجائے خود بہت بڑی قوت ہے ملت اسلامیہ کی، قوت ہے قوت. خود یہ اس حقیقت کا اعتراف اور اس حقیقت پر یقین قوت ہے، توانائی ہے، طاقت ہے ملت اسلامیہ کی. اس لیے جو بھی اس حقیقت کے بارے میں شک و شبہات میں مبتلا کرے سمجھ لیجئے کہ وہ دشمن اسلام ہے، وہ چاہتا ہے آپ کی قوت ختم ہو جائے. اگر یہ سادہ سی بات ہے، چلیے نازیبہ نہیں ہوگا اس معاشرے کے سامنے اگر فوجی قسم کی مثال دے دوں. فوج جتنی بڑی بھی فوج ہو، اگر اس فوج کو یہ یقین ہے کہ ہمارا کوئی کمانڈر موجود ہے تو اس فوج کا مورل ہائی رہے گا، اس کی قوت، اس کی توانائی، اس کی ہمت، اس کی جرات، اس کا حوصلہ مضبوط رہے گا، استقامت رہے گی. اور اگر یہ کوئی آ کر کہہ دے کہ میاں کہاں اکٹھا ہو، کوئی تمہارا کمانڈر بھی ہے، بس وہیں پھوٹ پڑ جائے گی، وہیں ختم، طاقت ختم ہو گئی. پوری دنیا میں جو اس وقت ملت اسلامیہ ہے اس کی سب سے بڑی طاقت یہ ہے کہ اسے یہ یقین رہے کہ ہمارا رسول خاتم النبیین جو کہہ کر گیا ہے وہ کلمہ حق ہے. مستقبل ہمارا ہے، عقیدہ مہدی کا مطلب ہی ہے کہ مستقبل ہمارا ہے. عقیدہ مہدی کا مطلب یہ ہے کہ اللہ کا وعدہ ان شانیہ کا ہو الابتر برحق ہے. تفسیر سورہ کوثر اگر آپ غور فرمائیں
تو اِنَّا عَطَيْنَاكَ الْكَوْسَرَ کے معنی مکمل نہیں ہوں گے جب تک کہ حضرت مہدی کا اقرار نہ کیا جائے، اِنَّا شَانِئَكَ هُوَ الْأَبْتَر کے معنی مکمل نہیں ہوں گے جب تک کہ مہدی کا اقرار نہ کیا جائے۔ یہ عقیدہ ایک طاقت ہے، اور اس میں جو یہ باتیں کہی جاتی ہیں، جتنے بھی اختلافات بیان کیے جاتے ہیں، ان اختلافات کی کوئی حقیقت نہیں ہے۔ حدیث کو سمجھنے میں غلطیاں ہوئی ہیں، بس جتنے بھی اختلافات ہیں دو بڑے مکاتب فکر میں، ان میں صرف تمام اختلافات کو جمع کیجئے تو دو نقطوں میں اختلاف ہے، یا دو نقطوں میں اختلاف ہے، اور وہ اختلاف کیا ہے؟ ایک اختلاف یہ ہے کہ وہ حضرت تشریف لائیں گے تو فرزند حضرت حسن ہوں گے یا فرزند حضرت حسین، ایک اختلاف یہ ہے کہ کس کی نسل سے ہوں گے۔ اور میں عرض کرتا ہوں کہ اس اختلاف میں کوئی زیادہ دم نہیں ہے، اس لیے کہ یہ ثابت ہے کہ وہ فرزند حسن کے ہوں گے، نسل سے حسین کی ہوں گے۔ حدیث کو پڑھنے اور سمجھنے کی توفیق بھی تو ہونی چاہیے۔ فرزند حسن کے ہوں گے علیہ السلام، اور نسل سے حسین کی ہوں گی علیہ السلام، کوئی اختلاف نہیں، یہ کوئی اختلاف نہیں۔ اور اتنا طے شدہ، یہ بھی کوئی اختلاف ہے، اتنا طے شدہ ہے نا کہ وہ ہوں گے ذریت زہرا سے، مگر اس مہدی کا یقین وہ لوگ کیسے کر سکتے جو خود زہرا کے وفادار نہ ہوں؟ بس یہ بہت بڑا مسئلہ ہے، یہ بہت بڑا مسئلہ ہے۔ ایک اور بلند تر صلوات پڑھ۔ عزیزو، یہ بہت بڑا مسئلہ ہے۔ کل میں نے کہا تھا نا، وفا، استقامت یعنی وفا، وفا کس سے؟ مصطفیٰ سے وفا۔ مصطفیٰ سے وفا کا تقاضا کیا یہ نہیں ہے کہ زہرا سے وفا کی جائے؟ بس بس یہ جملہ سوچنے کے لیے کافی ہے، اگر انسان کا ذہن بیدار ہے، ضمیر بیدار ہے، تو بس یہ ایک چھوٹا سا جملہ کہ زہرا سلام اللہ علیہا سے وفا کے کیا معنی؟ اب ایک کلمہ گفتگو آگے بڑھ جائے، یہ تو گویا پوری گفتگو ایک جملہ معترضہ کے طور پر ہے، ایک جملہ معترضہ کے طور پر ہے، لیکن ہم پر یہ فرض ہے ہر مجلس میں حضرت کا ذکر ہونا چاہیے، چونکہ ہم ان کے عہد میں ہیں، وہ ہمارے صاحب ہیں، وہ ہمارے مالک ہیں، وہ ہمارے آقا ہیں، وہ نظر نہیں آتے ہمیں مگر ہم انہیں نظر آتے ہیں، ہمیں وہ نظر نہیں آتے مگر ہم ان کو نظر آتے ہیں، اس لیے ہم پر یہ شرط وفا ہے کہ ہم ان کا ذکر زیادہ سے زیادہ کریں۔ تو ایک مسئلہ تو یہ ہے کہ وہ کس کے فرزند ہوں گے، حضرت حسن کے ہوں گے یا حضرت حسین کے ہوں گے،
اب یہ میں نے عرض کر دیا کہ یہ اس اختلاف میں کوئی علمی گہرائی ہے ہی نہیں. روایت میں اگر ہے تو درست ہے, وہ حضرت امام حسن ابن علی العسکری کے بیٹے ہوں گے. اور کس کی ذریت سے ہوں گے؟ حضرت زہرا کی ذریت سے ہوں گے. کس کی نسل سے ہوں گے؟ حضرت حسین سید الشہداء کی نسل سے ہوں گے. اور دوسرا اختلاف یہ ہے کہ وہ پیدا ہو چکے ہیں, باقی ہیں, زندہ ہیں, ظہور فرمائیں گے یا اس وقت پیدا ہوں گے. یہ ذرا سا اس میں تھوڑا سا بظاہر لگتا ہے کہ اس اختلاف میں جان ہے, مگر کم سے کم اہل قرآن و اہل اسلام کے لیے کوئی جان نہیں ہے. اس لیے کہ دو وجہ ہیں. اولاً صرف یہ اعتراض کہ کیسے مان لیں کہ پیدا ہو چکے ہیں, نگاہوں سے غائب ہیں, اور پیدا کر کے اللہ کو نگاہوں سے غائب رکھنے کی حکمت کیا ہے؟ ارے بھائی, حکمت یہ ہے کہ اللہ نے ایک نبی کو پیدا کر کے نگاہوں سے غائب رکھ کر زندہ رکھا ہے. اس پیغمبر کا, اس نبی کا, اس رسول کا, اس اولو العزم اور صاحب کتاب پیغمبر کا ذکر قرآن میں ہے یا نہیں؟ قرآن مجید میں اس پیغمبر کا ذکر موجود ہے, عیسیٰ ابن مریم علیہم الصلاۃ والسلام. عیسیٰ پر بھی درود و سلام, مریم پر بھی درود و سلام, اللہ کے تمام نبیوں پر درود و سلام, اللہ کی تمام برگزیدہ ہستیوں پر درود و سلام. وہ باقی ہیں, ان کے پیدائش میں کسی مسلمان کو شک ہے؟ نہیں ہے. ان کے باقی رہنے میں شک ہے؟ نہیں ہے. ان کے دوبارہ دنیا میں آنے میں شک ہے؟ نہیں ہے. اب رسول اللہ نے کہا ہے کہ جب وہ آئیں گے تو وہ نماز پڑھیں گے, اور کوئی نماز پڑھائے گا؟ جو اللہ, کسی اور کے ہاں یہ اصول ہو یا نہ ہو, مگر ہم سمجھتے ہیں یہ اصول درست ہے, امام کو ماموم سے افضل ہونا چاہیے. جب امام موجود, جب ماموم موجود ہے, پیچھے نماز پڑھنے والا موجود ہے, تو نماز پڑھنے پڑھانے والے کو اللہ محفوظ نہیں رکھ سکتا. اللہ کی ساری قدرت و طاقت عیسیٰ کی حفاظت میں ختم ہو گئی. نعوذ باللہ, کیا اللہ کی قدرت و طاقت میں محدودیت کے قائل ہیں آپ؟ متناہی طاقت ہے حضرت حق کی, متناہی ہے, محدود ہے. تھوڑی سی طاقت تھی وہ صرف ہو گئی. آپ کے ملک کا ڈیفنس کا بجٹ ہے, ڈیفنس کا بجٹ بڑھ گیا تو ایجوکیشن کا ختم ہو گیا, ایجوکیشن کا بڑھ گیا تو سوشل ویلفیئر کا ختم ہو گیا, ایک توانائی ختم ہو گئی. نعوذ باللہ, اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی طاقت ہے, لا متناہی. وہ عیسیٰ کو محفوظ رکھ سکتا ہے تو اس ہستی کو بھی محفوظ رکھ سکتا ہے جو عیسیٰ کو نماز پڑھائے گی. صلوات پڑھ دے محمد والے. بس گفتگو کو ایک کلمہ آگے بڑھاؤں اور اصل موضوع سے جوڑ دوں. اب حضرت کے منتظرین کی ذمہ داری کیا ہے؟ استقامت. استقامت کس پر؟ کلمہ لا الہ الا اللہ پر. استقامت دین پر, استقامت شریعت پر, استقامت نماز پر. عزیزو, عزادارو, ماتمدارو, جوانو, یہ بتاؤ, کیا تمہیں یہ عزت نہیں حاصل کرنی ہے کہ عیسیٰ جیسے نبی کے ساتھ نماز میں شرکت کرو؟ نماز میں تو وہی شرکت کرے گا نا جو نماز پڑھنے کا سے مانوس ہو, جو نماز کے احکام سے واقف ہو, جو نماز کے مسائل سے واقف ہو, جو طہارت کے آداب سے واقف ہو. کتنا بڑا اعزاز ہوگا کہ فرزند خاتم امام ہوگا.
عیسیٰ معموم ہوں گے اور اس کے ساتھ جماعت تو ایک ہی ہوگی, جماعت تو ایک ہی ہوگی. اس جماعت میں شرکت کی آرزو کس کے دل میں نہیں ہے؟ جس جماعت میں عیسیٰ نے مریم جیسا معموم شامل ہو, ظاہر ہے یہ آرزو ہونی چاہیے کہ کم سے کم صف اول میں اگر حضرت عیسیٰ ہیں تو صف آخر ہی میں ہمیں جگہ مل جائے, اتنی آرزو. لیکن ملے گی کب؟ استقامت علی الدین, ادھر ادھر بھٹکنے سے نہیں, تعویلیں تراشنے سے نہیں, دین کی صورت بگاڑنے سے نہیں, احکام کو نظر انداز کرنے سے نہیں. یہ اعزاز ہے, یہ شرف ہے, یہ کرامت ہے, یہ افتخار ہے ایک مسلم کے لیے, ایک مومن کے لیے, ایک عزادار سید الشہداء کے لیے, ایک ماتمدار کے لیے کہ وہ اپنے امام آقا کے پیچھے نماز پڑھے. اور نماز تبھی, توفیق نماز تبھی حاصل ہوگی جب آپ نماز کو ہلکا نہ سمجھیں, استخفاف نماز نہ کریں, استخفاف نماز, نماز کو سبک گرداننا, نماز کو سبک گرداننا آپ کا فعل ہے, آپ کا عمل ہے, مگر حکم کس کا ہے, امر کس کا ہے؟ امر الہی کو سبک نہ گردانیں. غور فرمایا آپ نے, تو حضرت حجت کے تعلق سے ہماری ذمہ داری استقامت علی الدین, عزادار ہونے کی حیثیت سے ہماری ذمہ داری استقامت علی الدین. اور استقامت کی تعریف کل کر چکا کہ شریعت کی نگاہ میں جسے استقامت کہتے ہیں, اخلاق کی نگاہ میں اسے وفا کہتے ہیں. اور اس کے معنی یہ ہیں کہ دین کے ساتھ ایسی وفاداری ہو. دیکھیں جب دین کے ساتھ وفاداری ہوگی, ایک مسئلہ سمجھ لیجئے, نماز کے احکام جانتے ہوں گے انشاءاللہ آپ حضرات, میں احکام بیان تھوڑی کر رہا ہوں ممبر سے, بیان احکام کے ممبر الگ مستقل قائم ہونے چاہیے مسلسل, تاکہ پورے سال آپ احکام شریعت سنتے رہیں اور اس کو سمجھتے رہیں, اس پہ عمل کریں. اور اسی انہماک کے ساتھ, اسی شوق کے ساتھ, اسی جذبے کے ساتھ تشریف لائیں. تو نماز پڑھیں گے اگر آپ, اور وفادار ہیں دین کے, وفادار ہیں کلمہ لا الہ الا اللہ کے, تو اللہ نے کہا ہے صبح کی نماز بلند آواز سے پڑھو, تو آپ بلند آواز سے پڑھیں گے. ظہر کی نماز آہستہ پڑھو, آپ آہستہ پڑھیں گے, ہے نا؟ یہ ضد کا موقع تھوڑی ہے, اندیشہ ہے کہ کہیں ایسا نہ ہو جماعت کو منتشر کرنے والے کچھ آ جائیں, تو تم لوگ جماعت کی حفاظت کرو. تو اگر دین اور نماز کے وفادار ہوں گے تو پھر آپ یہ ضد نہیں کریں گے کہ ہم تو نماز پڑھیں گے. اگر نماز سے عشق ہے, اگر حکم خدا سے عشق ہے, تو کہیں گے سر و چشم ہماری تو نماز ہی یہی ہے کہ ہم نماز کی حفاظت کریں. آپ نماز پڑھیے, ہم نماز کی حفاظت کریں گے. یہ ہے استقامت علی الدین کی مثال. اگر دین سے وفادار ہیں تو دین کے فائدے میں جو عمل ہوگا انجام دیں گے. یہ ہے قدر وفا. تاریخ وفا میں اگر ڈھونڈو گے سب سے پہلے کوئی ایسا وفادار جس نے نماز کی حفاظت کی ہو, تو سوائے ابو طالب کے کوئی اور نام نہیں ملے گا. صلوات پڑھ دیجئے محمد و آل. کوئی بھی تاریخ اٹھا کے دیکھ لیجئے, کوئی بھی تاریخ, ہر تاریخ میں یہ لکھا ہے کہ پہلی جو جماعت روئے زمین پر قائم ہوئی اس جماعت میں تین افراد تھے, رسول حق, حضرت خاتم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم امامت فرما رہے تھے, اور ان کے پیچھے ایک
دس گیارہ بارہ برس کا جوان اور ان کے پیچھے ایک خاتون. اس فہرست کو کوئی بدل نہیں سکا آج تک. اس فہرست کو کوئی بدل نہیں سکا آج تک. یہ تھی جماعت, یہ تھی جماعت, اور ایک تھا حفاظت کرنے والا. جو اس جماعت کی حفاظت کرتا تھا, بلکہ روایت ہے کہ اپنے دوسرے بیٹے سے کہا, اگر کسی بزرگ کے خاندان کو دین میں اختلاف ہو, صرف رشتے کی بنیاد پر کسی عزیز کی مدد کر رہا ہو یا حمایت کر رہا ہو, تو اپنے دوسرے بیٹے کو کم سے کم اس دین میں داخل ہونے کی اجازت نہیں دے گا. یہ صرف حیات ابو طالب ہے کہ جب دیکھا کہ علی نماز پڑھ رہے ہیں تو جعفر سے کہا, بیٹا تم بھی نماز پڑھو. بیٹا تم بھی نماز پڑھو, یہ جیسی عبادت کر رہے ہیں تم بھی انہیں کی ایسی ہی عبادت کر. تاریخ وفا جب شروع ہوگی تو حضرت ابو طالب سے شروع ہوگی. اور ظاہر سی بات ہے کہ جب وفا کا ترجمہ کریں گے تو استقامت کی تاریخ بھی جب شروع ہوگی تو ابو طالب سے شروع ہوگی, استقامت علی الدین. مگر استقامت کے معنی کیا ہیں؟ یہی کہ دین کے جو تقاضے ہوں وہ پورے کیے جائیں تاکہ دین محفوظ رہے, کردار محفوظ رہے. اور اس سلسلے میں بس حضرت ابو طالب کا ذکر آ گیا, اور بے کسی کا دل مسرور ہو یا نہ ہو, مگر تاریخ میں ہے, حدیث میں ہے, صحیح السند حدیث میں ہے, جب حضرت ابو طالب کا ذکر آ جاتا تھا تو رسول مسرور ہو جاتے تھے. حدیث میں ہے, حدیث بلکہ حضور کی شان میں جو جناب ابو طالب نے قصیدہ کہا تھا, لامیہ ابو طالب, کیا عظیم الشان قصیدہ ہے. میں روزانہ ذکر کرتا ہوں کہ آپ کو ادب و لٹریچر کا ذوق ہونا چاہیے, اور اگر کسی کو عربی ادب کا ذوق ہے, عربی لٹریچر کا شوق ہے, تو وہ لامیہ حضرت ابو طالب پڑھے, وہ دیوان حضرت ابو طالب پڑھے. پورا دیوان ہے حضرت ابو طالب کا, اور یہ دیوان ایسا عظیم الشان دیوان ہے کہ پورے عرب شاعری کی تاریخ میں سب سے پہلے اگر توحید کا بیان ملے گا تو دیوان ابو طالب میں, نبوت کا تذکرہ ملے گا تو دیوان ابو طالب میں, حضرت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نعت ملے گی تو دیوان ابو طالب میں. اور بتاؤں, مصطفیٰ کا کلمہ پڑھنے والے سننے, محمد کو مصطفیٰ سب سے پہلے جس نے کہا وہ ابو طالب, هو المصطفیٰ من سرها وصمیمها. یہ مصرع جناب ابو طالب کا ہے. یہ لقب جو ہر زبان پر ہے, یہ سب سے پہلے یہ لقب حضرت ابو طالب نے عطا فرمایا ہے اپنے بھتیجے کو. کیا تھے ابو طالب؟ مصطفیٰ مانے ہوتے ہیں اس جس کو چن لیا گیا ہو. چنا اللہ نے, خبر دی ابو طالب نے. ایک بلند تر صلوات پڑھ دیجئے محمد. انہیں چنا اللہ نے, خبر کس نے دی؟ ابو طالب نے بتایا, هو المصطفیٰ, وہی مصطفیٰ ہے, وہی مصطفیٰ. تو اس لامیہ ابو طالب میں جو قصیدہ ہے, دیکھیے وہ جو زمانے جاہلیت کی شاعری ہے, زبان کے اعتبار سے اور شعریت کے اعتبار سے بہت اہم ہے. اور
اگرچہ اس میں بعض ایسے اشعار بھی ہیں کہ جو سنانا اس دور میں بھی تہذیب کے خلاف ہے، مگر وہ ہم سب لوگوں کو پڑھنا پڑتے ہیں اشعار، یوں پڑھنے پڑتے ہیں کہ عربی زبان میں مہارت پیدا کرنے کے لیے، کہ عربی زبان نہیں آئے گی تو قرآن کیسے سمجھیں گے، عربی زبان نہیں آئے گی تو حدیث کیسے سمجھیں گے، عربی زبان نہیں آئے گی تو اجتہاد کیا کریں گے۔ تو عربی زبان میں مہارت پیدا کرنے کے لیے دور جاہلیت کی شاعری بھی پڑھی پڑھائی جاتی ہے، امرؤ القیس، زہیر، کعب، لبید اور حسان، تو خیر دون اسلام کے شاعر ہیں، تمام شعراء کو پڑھا جاتا ہے۔ یہ جتنے بھی شعراء ہیں جن کے متعلق مشہور ہے، بعض روایتیں ہیں کہ 10، لیکن جس پر اجماع ہے وہ یہ ہے کہ 7 قصیدے ایسے تھے جنہیں سبع معلقات کہتے ہیں، کہ وہ قصیدے فنی اعتبار سے، لٹریری پوائنٹ آف ویو سے، پوئٹک پوائنٹ آف ویو سے اتنے امپورٹنٹ تھے، اتنے اہم تھے کہ ان کو خانہ کعبہ کی دیوار پر آویزاں کیا گیا تھا۔ اب عربی زبان کے جو بڑے سے بڑے نقاد ہیں ان سے جا کر پوچھئے، وہ کہتے ہیں کہ وہ تمام قصیدے ایک طرف اور ایک ابو طالب کا لامیہ ان تمام قصیدوں سے بھاری ہے۔ یہ ادبی رائے عرض کر رہا ہوں، ایمان اور عقیدے سے تعلق نہیں ہے اس کا۔ اس قصیدے میں حضرت کے معجزات میں سے ایک معجزے کا ذکر کیا ہے جناب ابو طالب نے، مسلمانوں نے معجزات پیغمبر بعد میں لکھے، ابو طالب نے معجزات پیغمبر پہلے بیان کیے۔ اس میں آپ نے حضور کے چہرے انور کے صدقے میں بارش کا تذکرہ کیا ہے، باران رحمت کا تذکرہ کیا ہے، اور وہ شعر یہ ہے کہ وَأَبْيَضَ يُسْتَسْقَى الْغَمَامُ بِوَجْهِهِ ثِمَالُ الْيَتَامَى عِصْمَةٌ لِلْأَرَامِلِ۔ اس شعر میں اس چیز کا تذکرہ ہے کہ اس چہرے کا تذکرہ ہے جس چہرے کے صدقے میں اللہ نے کرم فرمایا، باران رحمت کا نزول ہوا۔ حضور کو یہ شعر اتنا پسند تھا کہ کبھی کبھی کہا کرتے تھے، کوئی ہے میرے سامنے بیٹھنے والوں میں جو مجھے میرے چچا کا وہ شعر سنائے؟ آج جو لوگ فضائل ابو طالب نہیں سننا چاہتے وہ جا کر کتابوں میں پڑھ لیں، رسول پڑھواتے تھے فضائل ابو طالب۔ رسول پڑھواتے، کوئی ہے جو میرے چچا کا شعر مجھے سنائے؟ کوئی ہے؟ کیا حسن طلب ہے، کوئی ہے؟ حضور خود نہیں پڑھ سکتے تھے شعر، کیوں کہتے تھے کوئی ہے؟ جب حضور کہیں کوئی ہے، اس کا مطلب یہ ہے کہ تم سب یاد کرو اس کا، ان کا شعر، ان کا شعر یاد کرنا فضیلت ہے، شرف ہے۔ اور اسی لیے بس اب ایک جملہ عرض کروں کہ حضرت امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ الصلاۃ والسلام نے ارشاد فرمایا ہے، علموا اولادکم شعر ابی طالب لانه کان علی دین اللہ وفیہ علم کثیر۔ اپنے بچوں کو ابو طالب کے شعر تعلیم دو، پڑھاؤ، سکھاؤ، سلیبس میں رکھو، اس لیے کہ ابو طالب دین خدا پر تھے اور ان کے شعر میں علم کثیر ہے۔ جب بھی میں یہ فقرہ دہراتا ہوں تو میں ایک جملہ اور کہتا ہوں، یہ نہ سمجھیے گا، یہ نہ سمجھیے گا کہ یہ ایک بیٹے نے اپنے باپ کے کلام کی مدح کی ہے، بلکہ یوں سمجھیے گا کہ ادیب نہج البلاغہ نے ایک بزرگ شاعر کے کلام پر تبصرہ کیا ہے۔ بہرحال
یہ ساری باتیں اس لیے عرض کرتا چلا جا رہا ہوں کہ طبیعت میں وہ لطافت پیدا ہو کہ شعر و ادب کا ذوق بھی ہو اور شعر و ادب کے ذوق سے طبیعت میں لطافت میں اور اضافہ ہو اور پھر قدر وفا کو پہچانے کے کیا ہے، پھر سمجھیں کہ وفا کیا ہے۔ لیکن بہرحال اگر اس منزل پر آ کر میں وفا کے ضمن میں اور کچھ کہوں گا تو گفتگو بہت طولانی ہو جائے گی اور طبیعت ساتھ نہیں دے رہی ہے، اس لیے بس ایک عملی بات اور عرض کر دوں، ہمیں اور آپ کو امت مصطفیٰ میں ہونے کی حیثیت سے، اہل قرآن ہونے کی حیثیت سے، فرزند توحید ہونے کی حیثیت سے اور عزادار امام حسین ہونے کی حیثیت سے، ہر اعتبار سے ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم دین پر اس طرح قائم رہیں کہ دین کے تقاضے پورے ہوتے رہیں، ہمارے قدموں میں لغزش پیدا نہ ہو اور کوئی دشمن خدا اور دشمن دین ہم سے غلط استفادہ بھی نہ کرنے پائے۔ بس یہ شعور پیدا کر لیجئے، یہ شعور بیدار کر لیجئے۔ استقامت، عملی استقامت کے لیے فکری استقامت پہلے شرط ہے، فکری استقامت پہلے شرط ہے، اور اس فکری استقامت کے لیے اور عملی استقامت دونوں کے لیے میں ایک فقرہ عرض کر دوں، چونکہ دیوان حضرت ابو طالب کا ذکر ہوا اور اس کے بعد نہج البلاغہ کا ذکر ہوا تو ذہن میں یہ جملہ آ گیا کہ حضرت امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ السلام نے، ایک عجیب و غریب ارشاد فرمایا ہے جو ہمارے اس دور کے لیے بہت معنی خیز ہے۔ یہ دور فتنوں سے پر ہے، کون سا فتنہ ہے جو اس دور میں نہیں ہے؟ اقتصادی فتنے سے لے کر اور سیاسی اور معاشرتی فتنوں تک، جس اقتصادی بحران سے دنیا گزر رہی ہے وہ کوئی معمولی بحران ہے، بہت بڑا بحران ہے، موضوع ہمارا اقتصاد نہیں ہے ورنہ اس پہ گفتگو ہوتی۔ اقتصادی بحران سے پوری دنیا گزر رہی ہے اور ابھی یہ بحران بڑھے گا، صرف وہ ملت سرفراز رہے گی جو استقامت علی الدین کا ثبوت دے۔ یہ جملہ زور خطابت میں نہیں کہہ رہا ہوں، زور خطابت تو اس کے پاس ہو جو خطیب ہو، میں تو خطیب ہی نہیں، میں اپنے کو خطیب نہیں سمجھتا، مجھ جیسا کجمج بیان اگر خطیب کہلائے تو پھر خطابت کی توہین نہیں ہوگی تو کیا ہوگی؟ لیکن یہ ایک واقعیت ہے جس کا ذکر کر رہا ہوں، اور وہ یہ ہے کہ استقامت علی الدین اقتصادی لحاظ سے بھی جتنی بھی زحمتیں ہوں، دیکھیے میں کل عرض کر چکا ہوں، رکاوٹیں نہ گنائیں، مولانا ممکن کیسے ہے؟ آپ پیدا اس لیے کیے گئے ہیں کہ آپ ممکن کو ممکن بنائیں، پیدا اس لیے کیے گئے ہیں۔ تکالیف شرعیہ کس لیے عائد کی گئی ہیں؟ ذمہ داری، یعنی کسی فوجی کو ذمہ داری دے دیجئے کہ جس میں سرحد کی جا کے حفاظت کرنی ہے اور وہ بھاگ بھاگ کے بار بار آئے، ارے ادھر سے گولیاں چل رہی ہیں کیا کریں، ادھر توپ آ گئی کیا کریں، ادھر سے میزائل داغا جانے والا ہے کیا کریں، کیا کریں، تمہیں بھیجا کس لیے گیا ہے؟ بھیجا کس لیے گیا ہے؟ اسی لیے تو بھیجا گیا ہے۔ اب آپ دین کے مسائل میں کہتے ہیں یہ مشکلات ہیں کیا کریں، وہ مشکلات ہیں کیا کریں، یعنی آپ چاہتے ہیں کہ قانون توڑ دیا جائے۔ آپ کو بھیجا ہی اس لیے گیا ہے، آپ کو مکلف اس لیے بنایا گیا ہے کہ قانون محفوظ رکھنے کے لیے آپ دنیا کی مشکلات کو حل کریں، قانون کو نافذ کریں۔ یہ ہے استقامت علی الدین، وہ بھی حسن تدبیر کے ساتھ، حسن اخلاق کے ساتھ، خشونت کے ساتھ نہیں، بدخلقی کے ساتھ نہیں، حسن اخلاق و حسن تدبر۔
ہماری ملت اسلامیہ کو اس وقت عجیب جملہ کہہ رہا ہوں، میرے سر پہ عمامہ ہے مگر اس کے باوجود کہہ رہا ہوں، ہماری ملت اسلامیہ کو اس وقت مجتہدین کا تو ایک تسلسل قائم ہے، فقہا کا تو ایک تسلسل قائم ہے، باب اجتہاد بحمداللہ کھلا ہوا ہے، اور دوسری طرف اور بھی بہت سے لوگ بہت سے شعبوں میں کام کر رہے ہیں، لیکن دو قسم کے لوگوں کی ضرورت سب سے زیادہ ہے، اچھے ماہرین اقتصاد اور اچھے مدبرین، اچھے ایڈمنسٹریٹرز، اچھے مینجمنٹ کرنے والے اور اچھے اکنامسٹ۔ کسی نیشن کی ترقی کے لیے یہ دو چیزیں ضروری ہیں۔ بڑی سے بڑی مصیبت آتی ہے اگر مس مینجمنٹ ہو، بڑی سے بڑی مشکل حل ہو جاتی ہے اگر درست مینجمنٹ ہو۔ اتنا سا مسئلہ ہے، بڑی سے بڑی مشکل حل ہو جائے گی۔ اب آپ ہمیں مشکلات گنائیں گے، مولانا اقتصادی مشکلات کی، ورلڈ بینک یہ کرتا ہے اور آئی ایم ایف یہ کرتی ہے اور یونائٹڈ نیشنز یہ کرتی ہے اور امریکن بینک یہ کرتا ہے، وہ کرتے رہے، آپ کیا کرتے ہیں، آپ کیا کر سکتے ہیں؟ یہ دنیا کا اقتصادی بحران بڑھے گا مگر آپ کی ملت اگر واجبات کی ادائیگی کرتی رہی اور اگر حرام سے بچتی رہی تو کبھی بحران کا شکار نہیں ہو سکتی، ممکن نہیں ہے۔ ہمتیں بلند رکھیں، حوصلے پست نہ ہوں، اپنی زمین کو نہ دیکھیں، ہماری زمین بہت چھوٹی ہے، ہماری تعداد کم ہے، نہ زمین چھوٹی ہے نہ تعداد کم ہے، آپ وارث کوثر ہیں، جو قومیں اللہ کے اور اسلام کے اور انسانیت کے قوانین کو توڑتی ہیں وہ قومیں بالآخر بحران کا شکار ہوتی ہیں، لیکن جو اللہ اور رسول اور اسلام اور انسانیت کے قوانین کو پیش نظر رکھتے ہیں وہ کبھی کسی بحران کا سامنا نہیں ہوگا انشاءاللہ۔ مگر شرط کیا ہے؟ کہ آپ حرام سے بچیں، شرط کیا ہے؟ آپ واجب کو ادا کریں۔ اگر ملت اسلامیہ زکوٰۃ ادا کرے صحیح معنی میں، اگر ملت اسلامیہ خمس ادا کرے صحیح معنی میں، تو صرف ملت اسلامیہ نہیں، روئے زمین پر کوئی ایک انسان بھوکا نہیں مر سکتا، ایک انسان۔ مگر بہرحال یہ مسائل جو پیدا ہو رہے ہیں اس لیے کہ ہم استقامت علی الدین نہیں، دین پر قائم نہیں ہیں۔ بہرحال فتنوں کا دور ہے، تو اب فتنوں کے دور میں کیسے جئیں؟ یہ جس دل آویزی کے ساتھ امیر المؤمنین علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام ارشاد فرمایا ہے، وہ ایک فقرہ بس عرض کر رہا ہوں، ورنہ نہج البلاغہ میں بہت سے فقرے ہیں جو اس موضوع سے تعلق رکھتے ہیں، نمونے کا فقرہ میں عرض کر رہا ہوں آپ کے سامنے، باقی آپ مطالعہ کیجئے۔ ہر گھر میں نہج البلاغہ ہونی چاہیے، ہر گھر میں صحیفہ کاملہ ہونی چاہیے۔ تو وہ فقرہ یہ ہے، کن فی الفتنہ کبن اللبون لا ظہر فیرکب ولا ضرع فیحلب، بس اتنا سا فقرہ ہے۔ مولا نے فرمایا جب فتنے کا دور ہو تو ایسی زندگی بسر کرو، ظاہر گفتگو عرب میں ہو رہی تھی، تشبیہ اور استعارے ماحول سے لیے جاتے ہیں، تو اس ماحول میں عربوں کو جس طرح سمجھایا جا سکتا تھا اس طرح آپ نے سمجھایا کہ جب فتنے پیدا ہو جائیں تو فتنے کے دور میں تم ایسے رہو جیسے اونٹ کا دو سالہ بچہ، اونٹنی کا دو سالہ بچہ، یہ دو سالے بچے کو کہتے ہیں لبون، کبن اللبون، ابن اللبون، ابن اللبون یعنی دو سال کا بچہ۔ اس کی خصوصیت کیا ہوتی ہے؟ فرمایا لا ظہر فیرکب، نہ اس کی پیٹھ اتنی مضبوط ہوتی ہے کہ کوئی سوار ہو سکے، ولا ورع فیحلب، نہ اس کے تھن میں اتنا دودھ ہوتا ہے کہ کوئی دوہ سکے۔
یعنی اس وقت تم اپنے کو ایسا بنا لو کہ کوئی بھی تمہیں ایکسپلائٹ نہ کر سکے، کوئی بھی تمہارا استحصال نہ کر سکے، فتنہ تمہاری پیٹ پر سوار نہ ہو جائے، فتنہ تمہیں اپنا مرکب نہ بنا لے، اور فتنہ اپنی غذا تمہی سے نہ حاصل کرے. آج اگر ملت اسلامیہ کی سمجھ میں یہ آ جائے کہ فتنہ کس کو دوہ رہا ہے، کہاں سے غذا مل رہی ہے؟ ارے بھائی، پینے کی دونوں چیزیں ہیں، چاہے وہ دودھ ہو چاہے تیل، بھی پینے کی چیز ہے. اب وہ پینے کے طریقے الگ الگ ہیں. بہنے والی چیز کے لیے پینے ہی کا محاورہ ہو سکتا ہے. ملت اسلامیہ سے فتنے پروان چڑھ رہے ہیں. کیوں؟ ذخائر تیل کے آپ کے پاس ہیں، آپ کے کام نہیں آ رہے ہیں، فتنے کے کام آ رہے ہیں. بس گفتگو کو روک رہا ہوں، چونکہ اب گفتگو کی سرحد دوسری شروع ہو جائے گی. یہاں سے ہمارا کام بس اتنا ہے کہ سرحد تک آپ کو پہنچا دیں، سرحد کی حفاظت آپ کریں، اور یہ سلیقہ زندگی کا کہ فتنے کے زمانے میں ایسی زندگی بسر کرو. کوئی بھی فتنہ، یہ ایک جنرل اصول ہے، ایک سلیقہ دیا ہے، ایک لائف اسٹائل، جینے کا طرز، طریقہ، سلیقہ، شعور، برتاؤ، بیہیویئر، اس طرح زندگی بسر کرو کہ باطل تم سے استفادہ نہ کرے، باطل تم سے استفادہ نہ کرے. اور دوسرا سلیقہ، بس ایک جملہ پھر اور سن لیں، اور وہ یہ ہے کہ فرمایا عش فی الدنیا کانک تعیش ابدا وعمل لآخرتک کانک تموت غدا. دنیا میں اس طرح زندگی بسر کرو جیسے ہمیشہ ہمیشہ یہیں رہنا ہے، اور آخرت کے لیے اس طرح آمادہ رہو جیسے کل ہی گزر جانا ہے. ایک صلوات پڑھ دیجئے محمد و آلہ. یہ کون سا طریقہ ہے؟ استقامت علی الدین. یعنی دنیا میں اس طرح زندگی بسر کریں کہ دشمن کو اندازہ بھی نہ ہو کہ یہ ڈرے ہوئے ہیں، سہمے ہوئے ہیں، خائف ہیں. بالکل نہیں. مولا امیر المومنین علیہ الصلوۃ والسلام سے جو منسوب دیوان ہے، اس دیوان میں بھی ایک مصرع عجیب و غریب ہے. وہ پورا قطع ہے مگر وہ قطع تو نہیں عرض کروں گا. کہتے ہیں وَلَا تُرِيَنَّ النَّاسَ إِلَّا تَجَمُّلًا، تم جب لوگوں کے سامنے آؤ تو زیب و زین کے ساتھ آؤ، حشم و خدم کے ساتھ آؤ، تاکہ دنیا یہ دیکھے کہ کون آ رہا ہے. تمہارا شکوہ، تمہاری عزت، تمہارا جلال، تمہارا جمال ظاہر ہونا چاہیے. یہ ابو تراب کی تعلیم ہے. کس کی تعلیم ہے یہ؟ وَلَا تُرِيَنَّ النَّاسَ إِلَّا تَجَمُّلًا نَبَابِكَ دَهْرُ نَوْ جَفَاكَ خَلِيلُ. جب دنیا کے سامنے آؤ تو چہرہ شاداب ہونا چاہیے، زیب و زینت کے ساتھ آؤ، چاہے دشمن نے کتنا ہی تم پر ظلم کیا ہو یا تمہارے کسی دوست نے تمہیں دغا دی ہو، مگر جب سامنے آؤ تو چہرہ شاداب رہے. یہ جینے کا سلیقہ ہے، یہ جینے کا سلیقہ ہے. تو دنیا میں اس طرح جیو کہ فقر و فاقے اور افسردگی اور اضمحلال اور خستگی کا دوسرے کو احساس نہ ہو، دشمن کو احساس نہ ہو، اور اسے معاشرتی سطح پر بھی برتی ہے. اسے معاشرتی سطح پر بھی برتی ہے، خانوادے کی سطح پر بھی برتی ہے، سیاسی سطح پر برتی ہے. یہ ایک اصول ہے، اور اس طرح برتی ہے کہ دین کے تقاضے نظر انداز نہ ہونے پائیں، دین کے تقاضے نظر انداز نہ ہونے پائیں. بس
آج اتنا ہی، اب طاقت نہیں ہے مزید کچھ عرض کرنے کی، ان کے کلمات کا پڑھنا بھی گویا ان کے فضائل ہیں. اب عرض کروں، میں نے کل جو جملہ کہا تھا کہ استقامت علی الدین، اس کو پورے جاہ و جلال کے ساتھ اگر دیکھنا ہو، تاریخ تو اس کی شروع ہوتی ہے حضرت ابو طالب سے، مگر حضرت سرکار ختمی مرتبت اور امیر المومنین علیہ السلام سے ہوتے ہوئے یہ جہاں آ کر معراج کمال پہ پہنچتی ہے، وہ حضرت زین العابدین کی ذات، جناب سید سجاد. آپ دیکھیے استقامت کسے کہتے ہیں؟ عام انسانی نقطہ نظر سے سوچئے، بھئی کیا سن ہے آپ کا، عمر مبارک ہی کیا ہے، بہت اختلاف ہے، بہت اختلاف ہے، 22 برس، 23 برس، یا اس سے بھی کم یا اس سے کچھ زیادہ، کیا عمر مبارک ہے کربلا میں. دیکھ رہے ہیں کہ ایک طاغوت وقت کی بیعت کے انکار کے نتیجے میں یہ سب ہوا. استقامت کا تقاضا کیا ہے؟ کہ اگر انکار تقاضائے حق ہے تو انکار پر قائم رہیں. استقامت سے جو جاہ و جلال حاصل ہوتا ہے، استقامت سے جو جلال پیدا ہوتا ہے، وہ جلال یہ ہوتا ہے کہ پھر ایک منزل وہ ہوتی ہے کہ طاغوت وقت خود سرنگوں ہو جائے. اور اسی لیے وہ فقرہ بہت سے شعراء نے کہا ہے، بہت سے خطبہ نے کہا ہے، آپ واقف ہیں، یہ جلال حق ہے، جلال استقامت سید سجاد. کہ حسین مدینے میں تھے مگر ان سے کہا گیا بیعت لے لو، سید سجاد دربار یزید میں ہے مگر یزید کی ہمت نہیں ہے، ہمت نہیں ہے کہ علی ابن الحسین اب میری بیعت کرو تب مدینے جاؤ. کوئی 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 روایت ہے کہیں کہ رہائی سے پہلے بیعت کی ہو تب رہائی ملی ہو؟ بس میں کیا کروں، فضائل حضرت پڑھ ہی نہیں پاتا ہوں، بس گفتگو ختم ہو گئی. استقامت جناب سید سجاد کی استقامت، کل کچھ اور عرض کروں گا کہ آپ نے پوری زندگی کس طرح گزاری، کربلا سے پہلے کی زندگی اور کربلا سے بعد کی زندگی، دونوں میں شان استقامت کیا ہے. روزمرہ کے معمولات، معمولات میں بھی تبدیلی نہیں آئی، صرف ایک تبدیلی آئی، کربلا سے پہلے جو معمولات تھے اس میں آنسو شریک نہیں تھا. کربلا کے بعد جو معمولات ہیں اب اس میں آنسو شریک، یہاں تک شریک ہیں کہ کہا جاتا ہے کہ وضو کے لیے جو ظرف آتا تھا کبھی کبھی وہ تبدیل کرنا پڑتا تھا، اتنا گریا فرماتے تھے کہ آب آب مضاف ہو جاتا تھا. کیوں گریا فرماتے تھے؟ زندگی بھر کیوں گریا فرماتے رہے؟ اچھا یہ جتنے مفتیان کرام جو بے علم کے فتوے دیتے ہیں، ان سے میں پوچھتا ہوں، دل پہ ہاتھ رکھ کے کہیں، ہمارے رونے پر فتوے صادر کر سکتے ہیں، سید سجاد کی فقاہت اور ولایت میں کوئی شبہ ہے؟ سید سجاد جیسا فقیہ عام نقطہ نظر سے، بھئی آپ تاریخ اٹھا کر دیکھیں، جو لوگ انہیں امام نہیں مانتے، امام معصوم اصطلاحاً، جو امام نہیں مانتے، وہ بھی حضرت سید سجاد کو اپنے وقت کا بزرگ ترین فقیہ قرار دے، بزرگ ترین عالم دین، بزرگ ترین برگزیدہ ہستی، بزرگ ترین متقی، یہی تو کہتے ہیں. جسے آپ بزرگ ترین فقیہ اور متقی کہتے ہیں، اللہ کا برگزیدہ بندہ کہتے ہیں، اپنے دور کا انسان کامل کہتے ہیں، زندگی بھر کربلا یاد کر کے روتا رہا. کربلا
کربلا یاد کر کے زندگی بھر روتے رہے. اور جب کوئی کہتا تھا کہ آقا کب تک گریہ فرمائیں گے تو کیا جملہ کہتے تھے؟ تم نے انصاف نہیں کیا. یعقوب اللہ کے پیغمبر تھے, نبی تھے. یعقوب کا ایک یوسف نگاہوں سے دور ہو گیا تھا تو کتنا گریہ کیا کہ آنکھیں بے نور ہو گئیں. میری آنکھوں کے سامنے تو 18 یوسف بھوکے اور پیاسے ذبح کر دیں. بس اجرکم علی اللہ, اجرکم علی اللہ. اگر طبیعتیں پاک ہوں, اگر ضمیر بیدار ہوں, اگر ایمان مکمل ہو تو پھر مصیبت کی روایتیں بیان کرنے کی ضرورت نہیں ہوتی ہے, بیان کرنے کی ضرورت نہیں ہے. بس دوسرا فقرہ کیا ہے؟ امام نے جب یہ کہا تو سمجھانے والے نے کہا آقا اللہ کی راہ میں شہید ہو جانا تو آپ کے خاندان کی روایت ہے. تڑپ گئے, تڑپ گئے. ہاں ہاں, اللہ کی راہ میں قتل ہو جانا ہمارے خاندان کا دستور ہے, مگر گھر کی ماؤں اور بہنوں کا بے ردا بازاروں میں لے جایا جانا, درباروں میں لے جایا جانا, یہ ہمارے خاندان کا دستور ہے. بس اب اس مقام پر گفتگو کل سے مربوط کر رہا ہوں. کل میں نے تسلسل کے ساتھ مصائب سید سجاد پڑھنا شروع کیے تھے. جہاں تک سید سجاد کے مصائب کل گزارش کیے تھے, اب ایک مصیبت اور عرض کر دوں. کربلا میں ایک سب سے بڑی مصیبت سید سجاد کی یہ تھی. ایک مصیبت تو یہ تھی کہ آپ کے رہتے ہوئے حسین قتل ہو گئے. دوسری مصیبت کیا تھی؟ کہ آپ نے بحیثیت امامت پہلا حکم جو بیان کیا وہ یہ تھا کہ پھوپھی سے کہا بے ردا خیمے سے نکل جائے. تیسری مصیبت کیا تھی؟ تیسری مصیبت یہ تھی کہ جب اہل حرم اسیر ہو گئے, زینب رسن بستہ ہو گئی, اہل بیت کو بے کجاوا ناکوں پہ بٹھایا گیا. اور اب ایک جملہ کہوں, یہ جملہ برابر آپ سنتے رہے ہیں, مگر اس چھوٹے سے جملے میں جو الم ناکی ہے جس سے دل پھٹ جاتا ہے, کلیجہ ٹکڑے ٹکڑے ہو جاتا ہے, وہ یہ ہے ایک غیور بیٹا, ایک غیرت دار بیٹا, ایک جوان, ایک امام, ایک معصوم, اور اسے ان ناکوں کی مہار دی گئی جس پر بے ردا مائیں اور بہنیں بیٹھی. اجرکم علی اللہ, اجرکم علی اللہ. یہ صدائے گریہ فرشتوں کو عزیز ہے, یہ ملائکہ اس آواز کو سننے کے لیے تڑپتے ہیں, یہ زخم دل زہرا کا مرہم ہے. جزاکم اللہ. ایک غیور جوان کو, اس جوان کو مجبور کیا جا رہا ہے کہ اپنی ماؤں بہنوں کو بے ردا لے کر آگے بڑھو. اور اگلی مصیبت اس کے بعد فرماتے ہیں تاریخ میں سید سجاد لے کے آگے بڑھے تو کہا گیا ادھر سے نہیں, ادھر سے چلو. ادھر سے چلنے کا مطلب یہ جہاں حسین کا لاشا پڑا ہوا ہے. صرف حسین کا لاشا نہیں, حسین کے پہلو میں قاسم ہے, دوسرے پہلو میں اکبر ہے, حسین کے سینے پہ اصغر ہے. ادھر سے چلو جہاں عزیزوں کے لاشیں پڑے ہوئے ہیں,
سید سجاد ادھر سے چلے اور چہرے کا رنگ متغیر ہو گیا، قریب تھا کہ روح جسد عنصری سے پرواز کر جائے۔ ایک مرتبہ پشت ناقہ سے بلندی سے زینب نے دیکھا، کہا بیٹا بیٹا خود کو سنبھالو، نسل رسول منقطع نہ ہو جائے، تم امام وقت ہو۔ سید سجاد نے پھوپھی کی آواز سنی، سنبھل گئے، مگر پلٹ کے کہا پھوپھی اماں آپ ہی انصاف فرمائیے، بیٹا زندہ ہو باپ کا لاشا بے گورو کفن رہ جائے۔ زینب نے جو یہ جملہ سنا تو بس زینب سے پھر رہا نہ گیا، پشت ناقہ سے خود کو گرا دیا اور کوہنیوں کے بال حسین کے لاشے تک پہنچی اور مدینے کی طرف رخ کر کے کہا السلام علیکہ یا رسول اللہ، السلام علیکہ یا جدہ۔ نانا آپ وہ تھے کہ آپ کے جنازے پر ملائکہ نے نماز پڑھی، یہ آپ کا بیٹا حسین ہے، خاک و خون میں غلطا، کوئی نماز پڑھنے والا نہیں۔ رضاً بقضائه وتسلیماً لأمره، پروردگار ہمیں علوم قرآن اور معارف اہل بیت سے آشنا فرما، معبود یہ عبادت عزا قبول فرما، پروردگار ملت اسلامیہ کو استقامت کی توفیق عطا فرما، معبود بشریت کو انسانیت کو برکات اسلام سے سرفراز فرما، پروردگار ہمارے ولی آخر کو اذن ظہور عطا فرما تاکہ ہم ان کے ہم رکاب دشمنان دین سے جنگ و جہاد کر سکیں، اور معبود ان کے ہاتھوں سے اپنی رحمت کا پرچم لہرائے۔